क्या है हजरत, वो सारा जी सोशल मीडिया पे जी ओ जी इंडिया वाले चांद पे टुर गए और मौलवी अभी तक जो है ना वो केले खाने का मुस्तहब तरीका बता रहे हो। भाई ये क्या हुआ, हर नाकामी आप अपनी मौलवियों पे डालोगे? नहीं, इंडिया को चांद पे को पंडित लेके गया, अमेरिका वालों को चांद पे हजरत जी कोई पादरी लेके गया। अजीब आप किस कौम का मैयार है यार। अपनी नुकामियां छुपाने के लिए हजरत ए बेचारे मौलवी लबे ने तानू, हो जी वो चांद पे चले गए, मौलवी अभी तक केले खाने के मुस्तहब तरीके बता रहे हैं। ओ भाई मौलवियों का इसमें क्या कसूर? तुम्हारी अपनी नाकामी है। क्या फिजिक्स तुमने मुझसे पढ़ी थी? क्या केमिस्ट्री तुमने मुफ्ती कमर साहब से पढ़ी थी? क्या बायोलॉजी तुमने अल्लामा असद साहब से पढ़ी थी? अजीब है भाई। ओ भाई अपनी अपनी नाकामी को मानो। मौलवियों का इसमें क्या कसूर हुआ? अजीब है, कौम का मयार है। जो बात हो मौलवी, जो बात हो मौलवी। बताओ भाई, साथ वालों को चांद पे पंडित लेके गया, अमरीकियों को चांद पे हजरत कोई पादरी लेके गया, भाई उनके साइंसदान लेके गए। और अफसोस है हजरत जी, ये यूनिवर्सिटी है हजरत जी, कोई नहीं उनको पूछता हजरत जी। मौलवियां को एक गलती होए हजरत जी, सारे तोपा मौलवी हैं हजरत। 5500 बच्चियों की हजरत यूनिवर्सिटी में इज्जत लूट ली गई हजरत को। बोला एक मदरसे च कोई छोटी जी गलत गल हुई होंगी हजरत, अभी तक असेंबली में बिल पास हो गए होने थे हजरत। 5500 बच्चियों की इज्जत लूट ली गई हजरत। हुआ कुछ भी नहीं हुआ। और अगर ये को मौलवी इंसान है, किधर लिखा मौलवी से गलती नहीं हो सकती है? ਹੁਣ तक हजरत बिल पास हो गए होने सन। कानून जनाब जड़ियां मोमबत्ती वाली आंटियां ने वो सारियां इस्लामाबाद बाहर निकल आई होनी सन। मर गई है वो आंटियां। वो 5500 बच्चियों की इज्जत लूट ली गई हजरत। छोटी बात है? निकली है इस्लामाबाद आंटियां। किधर है वो आंटियां? वो आंटियां जब भी निकलेंगी इस्लाम के खिलाफ निकलेंगी। वो आंटियां जब भी निकलेंगी इस्लाम के खिलाफ निकलेंगी। भाई मौलवियों का क्या कुछ? मैं खुद हैरान हो रहा हूँ, फेसबुक को छोटे छोटे क्लिप चल रहे हैं। वो जी वो चांद तक चले गए। भाई क्या पंडित लेके गए? उनके साइंसदान लेके गए। लेकिन कोई हजरत यूनिवर्सिटियों से पूछने वाला नहीं हो क्या किया तुमने इतने सालों में। डॉक्टर तुमने दिए, इंजीनियर तुमने दिए, जज तुमने दिए, ब्यूरोक्रेट तुमसे पढ़ के आए, डीसी तुमसे पढ़ के आया, एसी तुमसे पढ़ के आया, डीपीओ तुमसे पढ़ के आया। ये कैसा डीपीओ दिया तुमने हमने? ये कैसा डॉक्टर दिया तुमने हमें? ये कैसा इंजीनियर दिया तुमने हमें? ये कैसा ब्यूरोक्रेट दिया? पूछे आज तक किसी ने यूनिवर्सिटी? कुछ नहीं। अजीब कौम का मैयार है। जड़ी गल होए मौलवियों के पाछड़ों पढ़ के जी असी अपनी अपनी नाकामी है हजरत सब। कोई यूनिवर्सिटियों से नहीं पूछता यार इन्होंने डिग्रियां देने तो अलावा की सिखाया जी इन्होंने? पूछा कभी किसी ने? की सिखाया जी डॉक्टर ने डिग्रियां देने तो अलावा? चंद पैसे ने इधर साड़ियाँ धियां दे ढिड पाड़ छड़ दियां ने इधर। नॉर्मल डिलीवरी के पैसे कम होंगे, ऑपरेशन के ज्यादा होंगे। कंपनियों से पैसे ले लेके दवाइयाँ लिखी जाती हैं। कोई नहीं उनको पूछता। जड़ी गल आई मौलवी ओ जी वेखो जी ओ जी वो नहीं बेटा पूछो तो सही यार, क्या वजह हुई है? पूछते ही कोई नहीं। आप टीवी लगा के बैठे रहते हो और एंकरों की बोंगियाँ सुनते हो जो एक प्रोग्राम की पता नहीं कितनी कितनी तनख्वाह ले रहे हैं। पहले प्लांटेड है, प्लान हो चुका है कि भाई गल कर दें मैं गुस्से च आके तेरे ते पानी भी सुटना है, तो अगू को दो गालां भी कढ़ दें, तो बाद च फिर कट्ठे बह के काफी पियांगे। कौन बुद्धू है? बुद्धू लगा के रखो इनको उधर। और लगा हुआ है इधर कौम, लगा हुआ है, मौज लगी है। आप घंटा घंटा बैठ के इधर उनकी बोंगियां सुनते हैं। हाँ जी, कुरान नहीं खोलते। असल बात तो कुरान पाक आपको बताएगा ना कि क्या कसूर हुआ कि हालात इतने खराब हो गए। आटा नहीं, चीनी नहीं, पेट्रोल कहाँ चला गया? तो कभी आप कुरान पाक से या उलमा से पूछोगे तो फिर ये आपको बताएंगे कि क्या कसूर हुआ हमसे, क्या हालात खराब हुए। तो फिर कुरान क्या कहता है? वमन अरद अन ज़िक्री फ़इन्न लहू मईशतन दंका। और जो हमारे जिक्र से मुंह मोड़ेगा हम उसकी मैशत को तंग कर देंगे। कसूर हुआ है हमसे, पता हमने उसके जिक्र से मुंह मोड़ दिया। कौन करता है तब जिक्र? है किसी के पास टाइम?
مشہور ہوا ہے ہم سے. ان نے کہا تھا کہ جب یہ حالات بن جائیں کہ تیرے پاس ہمارے ذکر کے لیے وقت ہی نہ ہو تو کیونکہ محبوب کی امت ہے, پتھر تو نہیں برسائیں گے, زمین میں تو نہیں دھنسائیں گے, چہرہ تو نہیں بگاڑیں گے, لیکن پھر کیا ہوگا؟ فَإِنَّ لَهُ مَعِيشَةً ضَنْكَ, ہم معیشت کو تنگ کر دیں گے. بے شک گندم پیدا کرنے میں پاکستان کا 5واں یا 6واں نمبر ہوگا, لیکن گندم نہیں تمہیں ملے گی کوئی. تمہاری اپنی شوگر ملیں ہوں گی لیکن چینی کے لیے ترسو گے تم. بجلی منگلا ڈیم, تربیلا ڈیم, لیکن بجلی تیل 300 سے اوپر جائے. وجہ کیا بنی؟ ہم نے اس کے ذکر سے منہ موڑ دیا. اللہ وہ کبھی قرآن میں کہہ رہے ہیں یا ایھا الذین آمنوا اذکروا اللہ, ایمان والو اللہ کا ذکر کرو, ذکر ہی کوئی نہیں. پھر وہ آگے کہہ رہے ہیں یا ایھا الذین آمنوا اذکروا اللہ ذکرا کثیرا. صرف ذکر نہیں کرنا ہے سرسری سا, بلکہ کیا کرنا ہے؟ ذکرا کثیرا, کثرت سے کرنا ہے. بلکہ وہ حاجیوں کو کہہ رہے ہیں فَإِذَا قَضَيْتُم مَنَاسِكَكُمْ فَاذْكُرُوا اللَّهَ كَذِكْرِكُمْ آبَاءَكُمْ أَوْ أَشَدَّ ذِكْرًا. ذکر کرنا ہے, ذکر ذکر ذکر. اونچائی پہ چڑھ رہے ہو پھر ذکر, سیڑھیاں چڑھ رہے ہو پھر ذکر, پہاڑ چڑھ رہے ہو پھر ذکر. کیونکہ اونچائی کی طرف جا رہے ہو تو پھر ذکر ادھر کیا کرنا ہے؟ پاویں میں اونچا ہوں رہے ہیں لیکن اللہ اکبر, اللہ ہی بڑا ہے. سیڑھیوں سے نیچے آ رہے ہو, اونچائی سے نیچے آ رہے ہو, پہاڑ سے نیچے آ رہے ہو, پھر ذکر. کیا؟ سبحان اللہ. کپڑے پہننے لگے پھر دعا, کپڑے اتارنے لگے پھر دعا, واش روم میں جانے لگے پھر ذکر, واش روم سے باہر آئے پھر ذکر, کھانا کھانے سے پہلے ذکر, کھانا کھاتے یا واجدو کا ذکر, کھانا کھا لیا پھر ذکر, سونے سے پہلے ذکر, اٹھتے پھر ذکر. الحمدللہ الذی احیانا بعد ما اماتنا والیہ النشور. ذکر. لیکن کیا؟ کوئی ذکر نہیں ہے. سارا دن گزر جاتا ہے, ہم اس کو یاد نہیں کرتے کوئی. اور اللہ یاد رکھنا حضرت ادھر کو بیچارگی والا معاملہ نہیں ہے. کوئی نہ تو یا میں نہیں کریں گے, یہ تیری اور میری کم بختی ہے. باقی تو سبح للہ ما فی السماوات والارض, زمین و آسمان کی ہر چیز اللہ کی تسبیح بیان کر رہی ہے. یہ آپ کی اور میری بدبختی ہے اگر ہم نہیں کر رہے. اسی جانب تو میاں صاحب نے توجہ دلائی. کیا؟ اور لوے لوے او پر لے کڑیے جے تو پونڈا پرنا کر لے بھائی, کیڑا کو صدا رہنے تو پتہ نہیں کب تیرا ٹائم ختم ہو جانا. یہ تو تیرا پلان ہے نا, کل پرسوں, ہیں جی, سپٹمبر, اکتوبر, نومبر, دسمبر, یہ تو تیرا پروگرام ہے. 2024 جنوری, فروری, مارچ, پتہ نہیں جو اصل پروگرام ہے اس میں تیرا میرا سپٹمبر ہے ابھی کہ نہیں ہے. یہ تو تیرا پروگرام ہے, تو بنائے بیٹھا ہے. پتہ نہیں مالک کا کیا تیرے بارے میں ارادہ ہے. مالک کے ارادے میں تیرا سپٹمبر ہے کہ نہیں, مالک کے ارادے میں تیری جنوری 2024 ہے کہ نہیں ہے. تو کیا لوے لوے او پر لے کڑیے جے تو پونڈا پرنا, شام پئی بن شام محمد تے کر جاندی نے ڈرنا. یہ لکھا ہے امام حسن پاک رضی اللہ تعالیٰ عنہ قربان جائیں گے. آپ کی محفل تھی, ہر خاص و عام حاضر خدمت تھا. اب کیونکہ حضرت جی آداب محفل یہ ہیں کہ آگے بزرگ علماء سفید داڑھی والے آگے ان کو بٹھایا جائے, تو پھر اس کے بعد اب ظاہر ہے امام پاک کی مجلس میں تو ان باتوں کا خیال رکھا گیا ہوگا. وہ لکھا آگے سارے ہی نا چٹیاں داڑیاں والے بزرگ بیٹھے سن. تو قربان جاؤں ان پاکوں کی محفل پہ جہاں کیسے کیسے حضرت جی جو ہے نا وہ لال بٹتے تھے حضرت جی اس محفل میں. اب تو حضرت وہ باتیں وہ نہیں رہی ہیں, اب خانقاہوں کے انداز ہی وہ نہیں رہے حضرت جی. کبھی خانقاہوں میں عوارف المعارف پہ شیوخ درس دیا کرتے تھے, کبھی خانقاہوں میں حضرت جی مکتوبات پڑھائے جاتے تھے,
کبھی خانقاہوں میں قوت القلوب پڑھائی جاتی تھی، مکاشفۃ القلوب پڑھائی جاتی تھی، احیاء العلوم پڑھائی جاتی تھی۔ اب تو رہ گئی جی کرامتیں کرامتیں بس، وہ تربیت والا نظام اس انداز سے اب نہیں رہا کوئی بھی۔ میر مرید دا پروٹوکول اور غریب مرید دا پروٹوکول، لیکن کبھی خانقاہوں میں تزکیہ ہوتا تھا، اور یہ بھی ساری خانقاہیں جی چلتی ادھر سے ہیں ادھر۔ امام حسن پاک اگے چٹیاں داڑیاں والے سب بیٹھے ہوئے، وہ بات کا مفہوم ہے جی، منون تو نہیں ہے۔ آپ نے سوال فرمایا بھائی سفید داڑھی والو، اگر میں تم سے کوئی سوال کروں تو جواب دو گے؟ سب نے عرض کی جی امام پاک، کیسے ہو سکتا ہے آپ کوئی کچھ ارشاد فرمائیں تو ہم جواب نہ دیں؟ آپ نے تربیت کرتے ہوئے نا، آپ نے فرمایا بھائی سفید داڑھی والو، کسان ہل چلاتا ہے، پانی دیتا ہے، بیج بوتا ہے، پھر وہ اپنے کھیت اپنی فصل کی خدمت کرتا ہے، پھر ایک وقت آتا ہے کھیت پک جاتا ہے، فصل پک جاتی ہے۔ بھائی سفید داڑھی والو دسو ہاں بتاؤ ہاں ذرا، پھر کسان اپنی فصل کے ساتھ کیا سلوک کرتا ہے؟ تو ظاہر ہے سب کو اس کا جواب آتا ہے۔ تو درس نظامی کو ایم اے کو ایم ایس سی ہونا کوئی ضروری، سب کو پتہ ہے بھئی فصل پک گئی تو اب کسان اپنی فصل کاٹ لے گا۔ تو وہ جتنے بھی سفید داڑھی والے تھے نا، سب نے عرض کی امام صاحب ظاہر ہے فصل پک گئی ہے تو کسان اپنی فصل کاٹ لے گا۔ آپ نے تربیت کرتے ہوئے صحیح دل پہ چوٹ کی، آپ نے فرمایا پھر سفید داڑیاں والے ہو تیار رہی ہو، پکی ہوئی فصل ہو کسی وقت بھی تمہاری کٹائی ہے، پکی فصل ہو۔ کہتا ہوں جی کوئی رات اس طرح کی آئے کہ حضرت سیدنا امام حسین امام علی مقام رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی زیارت ہو جائے، ٹھیک ہے جی، اور خواب ہی میں نا امام پاک حکم کیا فرمائیں کہ اس کو قرآن پاک لا کے دو، خواب ہی میں مجھے قرآن پاک لا دیا جائے، اور خواب ہی میں نا امام پاک حکم فرمائیں اے ہم سے محبت کے دعوے کرنے والے، یہ قرآن ہے، اور یہ وہی قرآن ہے جو میں نے نیزے پہ پڑھا تھا، یہ وہی قرآن ہے جو میں نے نیزے پہ چل تیرے سامنے پڑھا ہوا ہے، ذرا کھول کے مجھے اس میں سے سورۃ طٰہٰ تو سنا۔ کیوں بھائی کاڑے والے ہو کی پنڈ کا نام ہے جی 32 2 آر، کیوں بھائی 32 2 آر والے ہو نوجوانوں؟ سنا لو گے امام صاحب نے سورۃ طٰہٰ؟ نہیں، کوئی جھوٹ مارے تو وکری گل ہے، انہوں پتہ ہے حضرت جی، کیونکہ امام صاحب نے سنانی اے والی نہیں سنانی سبحانک اللہم و بحمدک وتا بارہ قسموں کا تے وتا اعلیٰ جدوں کا تے ولا الہ غیر، امام صاحب کو سنانی ہے۔ میں ویسے ایک سچی بات کروں، سنان والی بات تو بعد میں ہے پتر، اب تو حالات اتنے خراب ہیں، پہلے تو ہم نے سر پکڑ کے بیٹھ جانا کہ سورۃ طٰہٰ ہے کیڑے سوارے چ، اتنے حالات خراب ہیں پتر۔ میں پتر اتنی دور چل کے کوئی خوشامد تو کرنے آیا نہیں، نہ میں نے کو تاڑے کو پرچیاں چاہیے دی، کیوں جی میں نے بات غلط تو نہیں کی؟ پہلا تو ایشو یہ بن جانا ہے، مجھے اتنا ہی نہیں پتا کہ سورۃ طٰہٰ ہے کیڑے بارے چ۔ اللہ حضرت جی 4 بڑی معروف آیات سورۃ طٰہٰ میں، وَقُلْ رَبِّ زِدْنِي عِلْمًا سورۃ طٰہٰ میں، رب اشرح لی صدری ویسر لی امری سورہ طٰہٰ میں، الرحمن علی العرش استویٰ سورہ طٰہٰ میں، ومن اعرض عن ذکری فإن له معیشۃ ضنکا سورہ طٰہٰ۔ لیکن حضرت جی دکھ کی بات ہے، ہم تو قرآن کو اتنا چھوڑ بیٹھے کہ ہمیں اتنا بھی نہیں پتا کہ سورہ طٰہٰ کیڑے۔ اچھا ہو سکتا ہے حضرت اب نہیں، میرے جانے کے بعد آپ شاہ صاحب کے پاس جائیں، یا جو مسجد کے امام و خطیب ہیں، یا مفتی قمر صاحب ہیں، یا علامہ صاحب ہیں، تو نہیں ویکھو نا مصباحی صاحب دی بھی تو زیادتی ہے نا، کوئی سوکھی صورت پوچھ لیندے، ایڈی اوکھی پوچھی ہے، یہ تو سانوں پتہ ہی کوئی نہیں۔ اب میں آپ کو بتا دوں کہ میں نے سورۃ طٰہٰ کا نام کیوں لیا۔ یہ حدیث پاک کا مفہوم ہے جی، ابھی مخلوق پیدا نہیں کی، اللہ پاک اور فرشتے ہیں۔ لکھا ہے جی اللہ پاک نے اپنی شان کے مطابق
خود ہی سورہ طٰہٰ اور سورہ یاسین کی تلاوت کی حضرت. میں کہتا ہوں حضرت جی کیا وہ جب اللہ پاک نے اپنی شان کے مطابق خود ہی پڑھی ہوگی حضرت. اتنے تک ساڑھے کاری پڑھن تے دل نو ہاتھ پیندا ہے حضرت. قاری سید صداقت الصدی صاحب پڑھیں, جی قاری رفیق نقشبندی صاحب پڑھیں, وہ قاری کرامت علی نعیمی صاحب تھے, وصال ہو گیا, اللہ ان کے درجات بلند کرے. جی قاری ہمارے بھی اللہ چشتی صاحب ہیں سیالکوٹ سے, یہ پڑھیں تو دل کو ہاتھ پڑتا ہے. قربان جاواں جدو اللہ پاک نے اپنی شان دے مطابق آپ پہ پڑھی ہوئے گی تو کیا کہا. طٰہٰ ما انزلنا علیک القرآن لتشقی. جو اللہ پاک نے پڑھی ہوئی اپنی شان کی, کہ اللہ زبان سے, ہونٹوں سے, چہرے سے پاک ہے اللہ, جیسی اس کی شان کے لائے. یاسین والقرآن الحکیم انک لمن المرسلین. اب مخلوق تو لکھا جی 1000 سال بعد پیدا کی گئی ہے. اب سنی کنہوں نے؟ فرشتوں نے حضرت, جناب جبرائیل نے, جناب میکائیل نے, جناب اسرافیل نے. جب تلاوت ختم ہوئی نا تو فرشتے آپس میں کیا کہتے ہیں؟ فرشتے کہتے ہیں خوبی ہے اس امت کے لیے جس امت کو سورہ طٰہٰ اور سورہ یاسین دی جائیں گی. فرشتے کہہ رہے ہیں خوبی ہے, اور امت کے نوجوانوں کا یہ حال ہے. اب یہ بتانے سے بھی گئے کہ سورہ طٰہٰ ہے کیڑے بارے چلے. ہائے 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 امت. اوے ہاتھ جوڑ کے جی اوے اوے بڑیاں کھیراں تے بڑیاں ٹھوٹیاں تے بڑیاں سبیلاں اہل بیت دے نا تے کھا پی لئیاں جے. خدا دا واسطہ جے انہوں دے نا تے قرآن بھی کھولو یار, کونا دے نا تے قرآن کھولو یار. بڑیاں کھیراں کھا لئیاں, بڑیاں ٹوٹیاں کھا, بڑیاں سبیلاں پی لئیاں. خدا دا واسطہ جے ان کا پیغام قرآن تھا, ان کا پیغام قرآن. امت اتنا قرآن سے تعلق ٹوٹ گیا کہ امت آج یہ بتانے سے بھی گئی کہ سورہ طٰہٰ ہے. اچھا چلو لجپال ہیں جی, جب میرا اڑا اڑا رنگ انہوں نے دیکھنا ہے تو مجھے پتہ ہے انہوں نے کرم نوازی کر دینی. انہوں نے کہنا چل 16واں پارہ کھول لب جائے گی. اب 16واں کھول لیا, ایشو تو پھر ادھر کا ادھر ہی ہے. سنانی کیوں امام صاحب کو سنانی ہے. پھر فرشتے کہتے ہیں خوبی ہے اس امت کے لیے جو امت اپنے سینوں میں ان دونوں صورتوں کو محفوظ کرے گی. پھر فرشتے کہتے ہیں خوبی ہے اس امت کے لیے جو جس امت کی زبانیں ان دونوں صورتوں کو تلاوت کریں گی. لیکن تلاوت کوئی نہیں آندی, تلاوت کوئی نہیں آندی. پھر پتر ہوں میں کی آکھاں. میں جی آخری بات کر کے نا, معیشت سے بات چلی تھی, میں معیشت پہ ختم کرنے لگا ہوں. آپ کو جواب مل جائے گا معیشت کیوں خراب ہوئی ہے. یہ جی محمود غزنوی کے لیے لکھا ہے کہ خواب میں کسی کو زیارت ہوئی, پوچھا محمود کی بنی, فرمایا اللہ نے مجھے معاف کر دیا. پوچھا کس عمل کی وجہ سے معافی ملی. محمود کہتے ہیں جی میں کہیں مسافر سفر پہ تھا, کسی جگہ ہم ٹھہرے, جس کے گھر میں ہم نے رات کو ٹھہرے نا, اس نے جس کمرے میں مجھے ٹھہرایا نا تو میرے پلنگ کے ساتھ نا ٹیبل پہ قرآن شریف پڑا ہوا تھا. میں جب لیٹا نا تو مجھے بڑی شرم آئی. اوے محمود, وہ پاس رب کا کلام پڑا ہوا ہے اور تو سونے لگا ہے. محمود کہتے ہیں میں ساری رات قرآن پاک کے ادب میں جاگتا رہا اور قرآن پاک کی تلاوت کرتا رہا. فرماتے ہیں صرف قرآن کا وہ ادب کرنے کی وجہ سے اللہ نے مجھے معاف کر دیا. میں کہتا ہوں بھائی اب اس کو سامنے رکھو حضرت, سارے حضرت اپنا اپنا محاسبہ کرو. ہاں تیرے اور میرے گھر میں بھی رب کا کلام پڑا ہوا ہے اور تجھے اور مجھے کھولے بھی مہینوں ہو گئے ہیں. تیرے اور میرے گھر میں بھی رب کا کلام
हजरत साहब रब का कलाम, अल्लाह का कलाम पड़ा हुआ है तेरे मेरे घर में, और तेरे मेरे पास खोलने को, तो फिर आप जरा खुद बताएं, हाँ फिर सदा क्या बनती है हमारी? फिर हमारी सदा, इसलिए पुत्र मैं जिथू टुरिया सा मैं उत्थे ही खड़ा, लोए लोए पर ले कुड़ी है। तो चलो मैंने तेरे दिल पे चोट की इमाम पाक के हवाले से, तो पुत्र याद रखी कल नाना पाक दी बारगाह च भी जाना है। तो जब नबी पाक ने तुझे पूछा दस क्यों कुरान नहीं आता, तो की कहेंगा? पता नबी अलैहिस्सलाम को अल्लाह बड़ी रिवायतें हैं, लेकिन बस कुछ टाइम हो जाता है, बाकी किन्नू सुनाइए? लोग कहते हैं हीर रांझा सुनाओ, इतना इतना लिखा जी जनाब शाह जी सैयदना अब्दुल्ला इब्ने मसूद रज़ी अल्लाह हाज़िर खिदमत। नबी अलैहिस्सलाम ने फरमाया अब्दुल्ला मैनू कुरान सुना। अब जनाब अब्दुल्ला क्या अर्ज़ करते हैं, अल्लाह के रसूल कुरान तो आपके कल्ब मुबारक पे उतरा है, हमने आपसे सीखा, मैं आपको कैसे कुरान सुनाऊं? फरमाया अब्दुल्ला कभी कभी मेरा भी जी चाहता है मैं अपने रब का कलाम किसी की जुबान से सुनूं। है अब जनाब अब्दुल्ला ने तिलावत शुरू की है, उधर जनाब अब्दुल्ला तिलावत कर रहे हैं और अल्लाह के रसूल पाक अलैहिस्सलाम की क्या कैफियत है कि आपकी आंखों से ज़ारों कितार आंसू बह रहे हैं, इतना प्यार कुरान से। लेकिन इत्थे धमालां ते भंगड़े ते जनाब भंग ते जनाब अजीब बातें हैं। नहीं पुत्र कुरान, और मैं बस एक आपसे वादा लेके ना बात खत्म करने लगा हूँ। आज सारे पुत्र हथों वादा करके उठिए, जिन्हों जिन्हों कुरान शरीफ नहीं ना आंदा शुरू करिए, नहीं तो तेरियां ठूठियां पुत्र नहीं सोहनियां लगदियां उन्होंने, तेरी सबील उन्होंने सोहनी नहीं, तेनू कुरान नहीं आंदा। इमाम ने कुर्बानी कुरान के लिए दी, इमाम ने कुर्बानी नाने की शरीयत के लिए दी। तेरे पास ठूठियां हैं लेकिन कुरान है, तेरे पास सबील है लेकिन कुरान है। आज सारे पुत्र तू वादा करके उठिए असी कुरान सिखांगे। अदरे जी सीखोगे ना जी? अदरे जी टालना नहीं जे, हाल वेख लो अपना पहले, और याद रखो पुत्र ये किसी से ठीक नहीं होना। मैं वो बात करने लगा जो आपकी जुबान से मैंने कई बार, मैं कोई पुत्र नून लीग या पीटीआई के झमेलों में नहीं पड़ता, हमारा इस तरह का कोई विजन ही नहीं है। आप मेरे लिए बस एक की आपसे मेरा ताल्लुक करो, क्या है? ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मदुर रसूलुल्लाह। ना हजरत को कोई ऐसा नहीं। मैं एक बात जो कई बार आपकी जुबान से मैंने सुनी और आपने उसका प्रैक्टिकल भी देख लिया, कुछ नहीं हुआ। वो जी असद उमर ठीक कर लेगा, वो जी माहिर मुआशियात है, उसके पास फलानी डिग्री है, उसके पास फलानी डिग्री है। मैं कहता हूं असद उमर छड़ के कोई सुपर डुपर असद उमर भी ले आओ, उससे भी ठीक नहीं होगा। क्यों? क्योंकि अल्लाह कुरान में कह रहे हैं जो हमारे जिक्र से मुंह मोड़ेगा, जो हमारे जिक्र से मुंह मोड़ेगा हम उसकी माईशत को तंग करेंगे। जिसकी माईशत अल्लाह तंग करे, असद उमर क्या करेगा उधर? पुत्र एक मिनट जी, एक पुत्र कोई पीटीआई नून लीग का झगड़ा नहीं। मैं आपसे एक सवाल करने लगा हूं, अगर किसी को इख्तलाफ है तो उठ के बोलो, नहीं मौलवी गाल गलत की है। जिसकी माईशत अल्लाह तंग करे असद उमर ठीक कर लेगा? जिसकी माईशत अल्लाह तंग कर दे इसहाक डार ठीक कर लेगा? पुत्र किसी को भी नहीं जी होनी है। हाँ जी, ये किसी से ठीक ही आपने और मैंने खुद ठीक कर। खोलो कुरान अपने घरों में, लाओ अपने घरों में सजदे, लाओ अपने घरों में जिक्र व अज़कार। कोई सुपर डुपर असद उमर ले आओ, कोई सुपर डुपर इसहाक डार ले आओ, कोई कैम्ब्रिज का पढ़ा ले आओ, कोई ऑक्सफोर्ड का पढ़ा ले, किसी से ठीक नहीं होगी। क्यों? क्योंकि जिसकी माईशत अल्लाह तंग करे उसकी कौन ठीक करेगा?